نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك. شرع كتاب مواقيت الصلاة باب نمبر 6 باب سخت گرمی کی بنا پر نماز زہر کو ٹھنڈے وقت پر ادا کرنا. Hadith number 332. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anh se rawayat hai ki wo Nabi sallallahu alaihi wasallam se bayan karte hain ki aap sallallahu alaihi wasallam ne farmaya ki jab garmi zyada ho to namaz-e-zuhr thande waqt padha karo kyunki garmi ki shiddat jahannam ke josh se hoti hai. آگ نے اپنے پروردگار سے شکایت کی کہ اے میرے رب میرے ایک حصے نے دوسرے حصے کو کھا لیا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسے دو مرتبہ سانس لینے کی اجازت دی ایک سردی میں اور دوسرا گرمی میں اس وجہ سے موسم گرما میں تمہیں سخت گرمی اور موسم سرما میں سخت سردی محسوس ہوتی ہے. حدیث ہے مدنی دور کی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کے حوالے سے ایک سے زائد باتیں جو ہیں وہ وضح ہو رہی ہیں. ابتدا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کہنا کہ جب گرمی زیادہ ہو تو نماز زہر کو ٹھنڈے وقت پر پڑھ لیا کرو, یعنی ابتدائی اول وقت پر پڑھنے کی بجائے اس کو تاخیر سے, اس کو مؤخر کر کے, پوسٹ پون کر کے ذرا اس کو ادا کر لیا کرو. یہ نماز زہر کے وقت کا تعین اور اس کا تذکرہ اگلی حدیث میں زیادہ وضاحت سے اس کو ہم ڈسکس کریں گے. دوسرا بات جو حدیث میں بات آ رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گرمی کے حوالے سے یہ تذکرہ کیا کہ گرمی کی شدت جہنم کے جوش کی وجہ سے, اور اس کی وضاحت بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ جب جہنم کی آگ کی شدت بہت زیادہ ہونے لگی تو اس نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مخاطب ہو کر جہنم نے کہا کہ میری گرمی کی شدت کی وجہ سے میرا ایک حصہ گویا دوسرے حصے کو کھاتا چلا جا رہا ہے, کنزیوم کرتا چلا جا رہا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کی حرارت کے ہلکا ہونے کے لیے اس کو دو سانس یعنی دو پھنکارے مارنے کی اجازت دی, تو اس گرمی کے جب اس کا سانس باہر نکلا تو اس کی وجہ سے گرمی, اور جب اندر گیا تو اس کی وجہ سے سردی کا تذکرہ جو ہے وہ اس روئے زمین پر رونما اور برپا کیا گیا. اس میں سے کچھ باتیں جہنم کے حوالے سے کچھ حقیقتیں جو ہیں وہ ظاہر اور عیاں ہوتی ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ واضح ہو رہی ہے اس حدیث کو پڑھنے کے بعد کہ جہنم تخلیق ہو چکی ہے, جہنم کی تخلیق ہو چکی ہے, کیونکہ اس کا مخاطب ہونا, اس کا آگ کے ایک حصے کو دوسرے حصے کو کھانا, اس کا سانس دینا ظاہر ہے اسی چیز کے لیے ہوگا جو موجود ہے, جو پیدا کر دی گئی ہے, جو بنا دی گئی ہے. ہمارا ایک فرقہ جن کو معتزلین کہا جاتا ہے, معتزلین کا یہ عقیدہ ہے اور ان کا یہ رائے ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جہنم جو ہے وہ قیامت کے دن اس کو بنایا جائے گا. تو یہ حدیث اور اس سے ملتی جلتی کچھ قرآن کی آیات اور کچھ اور احادیث کے حوالے اس بات کو واضح طور پر اس کی نفی کر دیتے ہیں کہ معتزلہ فرقے کا یہ عقیدہ اور یہ تصور کہ قیامت کے دن جہنم کو بنایا جائے گا یہ عقیدہ غلط ہے اور یہ تصور غلط ہے. قیامت تخلیق کی جا چکی ہے, وہ بنی ہوئی ہے, وہ موجود ہے, اور قرآن کی آیات میں بھی اس کا تذکرہ موجود ہے. اللہ نے قرآن میں فرمایا عیدت للکافرین کہ یہ جہنم کن کے لیے تیار کر دی گئی ہے, وہ کافروں کے لیے پہلے سے ہی تیار کی جا چکی ہے. اور اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اس جہنم کی تخلیق کے حوالے سے ہمیں حدیث سے بھی کچھ معاملات پتہ چلتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حدیث مبارکہ میں یہ بتایا, خبر دی کہ جہنم کی آگ کو پہلے بھڑکایا گیا. جب جہنم کو تخلیق کیا گیا تو آج سے بہت دیر پہلے جب اس کو تخلیق کیا گیا تو جہنم کی آگ کو خوب خوب بھڑکایا گیا, اور پہلے جہنم کی آگ جو ہے وہ سفید تھی, پھر اپنی شدت کی وجہ سے وہ سرخ ہوئی, اور پھر اس کی شدت کے بعد اس کو اور جب بھڑکایا گیا اور اس میں ایندھن ڈالا گیا اور اس کی حرارت بڑھی تو پھر وہ سیاہ ہو گئی. تو گویا
جہنم بھی تخلیق کی جا چکی ہے، جہنم کی آگ بھی تخلیق کی جا چکی ہے، جہنم کو بھڑکایا بھی جا چکا ہے، اور اب جہنم کے بھڑکائے جانے کی وجہ سے اس کی حرارت نے اس کو پہلے سفید سے سرخ اور پھر سرخ سے سیاہ حالت تک پہنچا دیا، اس کی شدت حرارت کا احساس اور اس کی تخلیق کے آغاز کا احساس۔ اسی طرح قرآن میں آتا ہے کہ آپ نے یہ آیت آپ کے ہاتھوں سے شاید گزری بھی ہوگی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ ان کے لیے آگ کے لباس کاٹے جا چکے ہیں، یعنی ٹیلر کر دیے گئے، ان کے لباس تیار کر دیے گئے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کچھ بدبختوں کے لیے فرشتوں کو یہ حکم، جہنم کے داروغہ کو یہ حکم دے دیا ہے کہ ان کے لیے آگ کے لباس تیار کر دیے جائیں۔ تو لہٰذا اس کی تخلیق کے حوالے سے بھی یہ موجود ہے۔ تو جب ایک چیز تیار کر دی گئی ہے تو تقویٰ کے لائق ہے وہ آگ۔ وَتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، اے عقل والوں، سیانے سمجھدار لوگوں کا طریقہ کار کیا ہے کہ وہ اس آگ اور آگ کے عذاب اور اس کے حساب کتاب سے تقویٰ کرتے ہیں۔ اور تقویٰ کرتے ہوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا سکھائی، اللہم اجرنا من النار، صرف دعا ہی نہیں سکھائی، یہ مسنون دعا ہے، اللہم اجرنا من النار۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم امت کے ایک ایک فرد کے بہت ہی زیادہ خیر خواہ نظر آتے ہیں۔ آپ یاد رکھیے گا، خیر خواہی کا اصل طریقہ بھی یہی ہے کہ کسی کو جہنم سے نجات کا رستہ دکھایا جائے، اس کو جہنم کا تقویٰ پیدا کیا جائے، یہی ہے خیر خواہی کا اصل طریقہ۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں یہی خیر خواہی بھی ہے، آپ متنبہ کرتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں اور نجات کی دعا سکھاتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں، یہ دعا کب پڑھنی ہے وہ بھی بتاتے ہوئے نظر آتے ہیں، کتنی دفعہ پڑھنی ہے وہ بھی وضع کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اللہم اجرنا من النار کی دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسنون دعاوں میں شامل کی۔ اس کو فجر کے بعد اور مغرب کے بعد 7 دفعہ پڑھنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور حدیث کی تاکید میں بھی موجود ہے۔ اور پھر حدیث میں وعدہ بھی موجود ہے کہ جو شخص جہنم سے نجات کی دعا 3 دفعہ جہنم سے نجات کی دعا مانگتا ہے تو جہنم اس کے حق میں سفارش کرتی ہے۔ جہنم سے نجات کی دعا مانگنے والے کے حق میں جہنم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اس کی سفارش کرتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنے امت کے ایک ایک فرد کے ساتھ محبت کی شدت، ان کی خیر خواہی کا اخلاص اور خلوص کا پیمانہ بھی نظر آتا ہے۔ اللہ ہمیں اپنی محبتوں اور اخلاص کے پیمانے کو اس پیمانے کے رنگ میں رنگنے کی توفیق عطا فرمائے۔ قو انفسکم و اہلکم نارا کا طریقہ ہمیں اپنی زندگی میں رائج کرنا اللہ ہمارے لئے آسان بنا دے۔ دوسری بات جو یہاں سے واضح طور پر پتا چل رہی ہے کہ جہنم جوش مار رہی ہے، قیامت کے دن بھی اور ابھی بھی ایک جوش کی حالت میں ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن میں فرمایا نا، وَإِذَا عُلْقُ فِيهَا، کہ جب لوگ جہنم میں ڈالے جائیں گے، سَمِعُ لَهَا شَحِيقًا وَحِيَا تَفُور تَقَادُ تَمَيَّزُ مِنَ الْغَيْزِ، کہ جب لوگوں کو جہنم کی آگ میں ڈالا جائے گا تو وہ اس کے چنگھاڑنے اور اس کے دھاڑنے کی آوازیں سنیں گے اور وہ غضب اور جوش سے پھٹی جا رہی ہوگی۔ تو اس حدیث سے جہنم کے جوش کی کیفیت، اس کے غضب، اس کے غصے کی کیفیت کا احساس ہوتا ہے۔ اور اس کے غصے اور اس کے جوش کی کیفیت کا احساس ہمیں کہ کیسے وہ غضب سے اللہ کے نافرمانوں اور اللہ کے سرکشوں کے خلاف اس کو کتنا غضب، اتنا غصہ ہوگا، اس کے ساتھ وہ پھٹی چلی جا رہی ہوگی جوش کے ساتھ اور انتقام کی حالت میں۔ یہ قرآن میں آتا ہے کہ جب وہ امبوہ در امبوہ، گروہ در گروہ لوگوں کو جہنم میں ڈالا جائے گا تو جہنم کیا کہے گی، حل میں مزید، کیا بھی کوئی اور ہے؟ اور پھر ہمیں حدیث اور قرآن سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ قیامت کے دن حشر کے میدان کے قریب جب جہنم کو لایا جائے گا، وَعُزْلِفَتِ الْجَحَنَّمِ، جہنم کو بھی قریب لایا جائے گا اور جنت کو بھی قریب لایا جائے گا، حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ 70,000 باغوں کے ساتھ اس کو کھینچ کے جہنم کو میدان حشر کے قریب لایا جائے گا، اور ایک ایک باغ کو 70,000 فرشتے جو ہیں وہ تھامے ہوئے ہوں گے۔ اور ہمیں حدیث سے پتا چلتا ہے کہ جب اس کو میدان حشر کے قریب لایا جائے گا تو یہ ایک ایک سرکش کا نام لے لے کر پکارے گی کہ فلاں کٹے کا کٹڑ کافر کو، فلاں پکے اللہ کے نافرمان کو، فلاں سرکش کو میرے حوالے کر دو۔ تو یہ وہ قرآن اور حدیث سے جہنم کے غیظ و غضب، اس کے دھاڑنے، اس کی ناراضگی، اس کی خفگی، کہ وہ جوش کی کیفیت جو ہے اس کا اندازہ ہوتا ہے۔
اب پھر اس حدیث سے جہنم کی گرمی کا جوش کتنا شدید ہے اس دنیا کی زندگی کے مقابلے میں اس کا بھی احساس ہو رہا ہے. روح زمین کے مقابلے میں جو جہنم کی شدت ہے, گرمی اور حرارت کی شدت ہے, اس کا بھی احساس اور اندازہ ہو رہا ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ بہت سی چیزوں میں, بہت سی احادیث میں, قرآن کی آیات میں اس روح زمین کی سختی اور جہنم کی حالت کی کیفیت کا تقابلہ کیا گیا ہے, تاکہ یہ احساس اور اندازہ دیا جا سکے کہ جہنم کی تکلیفیں اور جہنم کی شدتیں عذاب کی اس دنیا کے عذاب سے کس قدر زیادہ ہے. مختلف تقابلے اگر آپ دیکھیں تو ہمیں قرآن و حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ جہنم کی آگ دنیا کی آگ سے 69 گنا زیادہ حرارت والی ہوگی. اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار. دنیا کی آگ سے 69 گنا زیادہ گرم ہوگی. تربیت کے لیے حضرت عمر کا نمونہ دیکھ لیجئے. حضرت عمر اسی لیے اس دنیا کی آگ کے اوپر اپنا ہاتھ رکھا کرتے تھے اور اس کو قریب کر کے اس کو جیسے سینکتے ہوئے اپنے آپ سے پوچھا کرتے تھے, عمر تیرا اس دنیا کی آگ پر کتنا صبر ہے, تیرا اس دنیا کی آگ پر کتنا صبر ہے. اپنی تربیت اور اپنی تزکیہ کا بڑا خوبصورت طریقہ ہے حضرت عمر کا کہ اس دنیا کی آگ پر تو صبر کر نہیں سکتا, تو وہ جہنم کی آگ جو اس دنیا کی آگ سے 69 گنا زیادہ تیز حرارت والی ہوگی. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیک. اسی طرح اس حدیث میں یہ پتا چل رہا ہے کہ جہنم کی آگ کا ایک پھنکارا اور ایک سانس اس روح زمین کی ساری گرمی کی شدت کا ذریعہ بنتا ہے. اس پورے گلوب کے اوپر جو گرمی ہے, جو حرارت ہے, جو ٹیمپریچر ہے, آج گرمیوں کا موسم ہے, آج ہمیں اندازہ اور احساس کر سکتے ہیں اس کی گرمی کا, اس کی گرمی کی شدت اتنی زیادہ ہے. اور یہ کیا ہے, یہ صرف جہنم کی ایک پھونک اور ایک پھنکارا اور ایک سانس ہے. اس کی اپنی گرمی اور اس کی حرارت اور اس کی شدت حرارت کا احساس اور اندازہ ہوتا ہے. اسی طرح صرف گرمی اور آگ کی حرارت اور گرمی کی شدت نہیں, جہنم کی بہت سی عذاب کا تذکرہ ہمیں حدیث سے ملتا ہے. جہنم کا ایک مشروب اہل النار غساک, یہ گندا گاڑا لیزدار بدبودار مادہ جو جہنمیوں کو پینے کے لیے دیا جائے گا, غساک. اس کے لیے حدیث بتاتی ہے کہ اگر اس کا ایک ڈول روئے زمین پر بہا دیا جائے, غساک جو اہل النار جہنمیوں کا ایک مشروب ہے جس کا تو قرآن میں تذکرہ کیا گیا ہے, اس کا ایک ڈول اگر روئے زمین پر بہا دیا جائے تو ساری روئے زمین کے زیرو مخلوق اس کی بدبو کی شدت کی وجہ سے ہلاک ہو جائے. اسی طرح زقوم کا درخت, جس کے لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ زقوم کا درخت جہنمیوں کا کھاجا ہوگا اور یہ اس کی جڑیں جو ہیں وہ جہنم کی تہ سے نکلیں گی اور اس کے شگوفے جو ہیں وہ جہنمیوں کے شیطان کے سروں کے سے ہوں گے اس کے شگوفے, تو اس کا زہر جو ہے وہ اس قدر اتنا زہریلا ہوگا کہ حدیث میں آتا ہے کہ اس کا ایک قطرہ بھی اگر زمین میں بہا دیا جائے, غساک کا ایک ڈول اور اس کا ایک قطرہ اگر روئے زمین پر بہا دیا جائے تو وہ سارے روئے زمین کے معیشت کے اسباب کو برباد کرنے کے لیے کافی ہو جائے گا. دنیا کے اس روئے زمین کے بچھوؤں کے مقابلے میں جہنم اور قبر کے بچھوؤں کا تذکرہ تقابلہ آتا ہے حدیث میں کہ جہنم کے بچھو جو ہیں وہ دنیا کے خچروں جتنے بڑے ہوں گے, اور حدیث یہ بھی بتاتی ہے کہ ان میں سے کوئی ایک بچھو جب ایک دفعہ ڈسے گا تو اس کے ڈسنے کی وجہ سے زہر کی شدت دنیا کے 40 سال کی میعاد کے برابر اس کی زہر کی تکلیف محسوس ہوتی رہے گی. اور پھر دنیا ہی کے تقابلے کے حوالے سے جہنمی کے جسم کی حالت اور کیفیت بھی حدیث بتاتی ہے. عذاب کا تقابلہ بھی حدیث اور قرآن میں آتا ہے اور جہنمی کی کیفیت بھی دنیا کی کیفیت کے مقابلے میں آتی ہے. اس عذاب کو ایگزیجریٹ کرنے اور ہائی لائٹ کرنے کے حوالے سے حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ جہنمی کا جسم
اس کے دنیا کے جسم کے مقابلے میں بہت زیادہ بڑا کر دیا جائے گا. یہاں تک کہ حدیث بتاتی ہے کہ جہنمی کی ایک ایک داڑ بہت پہاڑ جتنی بڑی ہو جائے گی. کیونکہ جسم جتنا بڑا ہوگا اتنی ہی عذاب کی شدت, اتنا ہی آگ اور سرفس ایریا جو آگ کو ایکسپوزڈ ہے اور جلایا جائے گا وہ بڑھ جائے گا. استغفر اللہ رب. جہنمی کی ایک ایک داڑ بہت پہاڑ جتنی بڑی ہو جائے گی, اور جہنمی کے دو کندھوں اور اس کے دو شولڈرز کے درمیان جو فرق ہے وہ 3 دن کی مسافت کے برابر ہو جائے گا, اور اس کی کھال کئی ہاتھ موٹی ہو جائے گی. اکثر روایات میں 32 ہاتھ موٹی ہو جانے, اور پھر دنیا کی اذیت جہنم کی اذیت کے مقابلے میں کیسی ہے. بہت ہی وہ جامع ہے حدیث کے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص دنیا کا عذاب اور آخرت کا عذاب کیسا ہے. یاد کر لیجئے اس حدیث کو اور پہنچا دیجئے لوگوں تک جو دنیا کے غموں پہ تڑپتے ہیں, دنیا کی محرومیوں پہ روتے ہیں, دنیا کی پریشانیوں پہ آنسو بہاتے ہیں اور دنیا کی محرومیوں کے اوپر ترستے رہ جاتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے فرمایا کہ ایک شخص جس کو زندگی میں کبھی کسی نعمت نے نہیں چھوا ہوگا, یعنی اس کو کوئی نعمت, کوئی راحت, کوئی خوشی, کوئی اللہ کی طرف سے خیر نہیں ملی, ساری زندگی تکلیفوں میں مبتلا رہا, ہر ایک قسم کی تکلیف, ہر ایک قسم کی آزمائش, ہر ایک قسم کی مصیبت میں مبتلا رہا. یہاں تک کہ میں آپ کو حدیث کا مفہوم بتا رہی ہوں, حدیثوں کے بہت طویل ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک اس کی تکلیفوں اور اذیتوں کی کیفیت بیان فرمائی, یہاں تک کہ وہ ساری زندگی منہ کے بل گھسٹ کے زندگی گزارتا رہا. اس اذیت سے زندگی گزارنے والے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن, قیامت کے دن جب جہنم کے, جنت کے ایک حوض میں, جنت کے ایک حوض میں ایک ڈبکی لگا کر نکالا جائے گا, ایک غوطہ دینے کے بعد نکالا جائے گا اور اسے پوچھا جائے گا تو کس حال میں رہا, تو وہ کہے گا مجھے تو کبھی کسی تکلیف نے چھوا ہی نہیں. یہ جنت کی نعمتیں ہیں یہاں کی تکلیفوں کے مقابلے میں. جس نے یہاں کی تکلیفیں خندہ پیشانی سے, صبر سے, شکر سے, راضی برضا رہ کے گزاری, اس کے لیے وہ جنت کے انعامات ہیں. اور وہ جنت کے انعامات ایسے ہیں کہ ان کو چھو جاتے ہی یہاں کی ساری تکلیفیں بھول جائیں گی, یہاں کے سارے غم, ساری بیماریاں, سارے دکھ, ساری پریشانیاں, ساری محرومیاں بھول جائیں گی اس جنت کی ایک جھلک کے ملتے سار. اور جہنم کی تکلیفیں اور اذیتیں کتنی شدید ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص جو ساری زندگی نعمتوں سے مالا مال کیا گیا, ساری زندگی نعمتوں سے مالا مال کیا گیا, اس کو ساری زندگی میں کسی تکلیف نے نہیں چھوا, یعنی نعمتیں ہی پاتا رہا, راحتیں سکون ہی پاتا رہا, خوشیاں ہی پاتا رہا, برکتیں ہی سمیٹتا رہا, اور اس کو کوئی تکلیف نہیں آئی, کوئی دکھ نہیں آیا, کوئی غم نہیں آئی, کوئی پریشانی نہیں آئی, شادہ فرحاں زندگی گزار کے گیا, اس کو قیامت کے دن جہنم کے ایک حوض میں ایک غوطہ دینے کے بعد جب نکالا جائے گا اور اس سے پوچھا جائے گا بتا تو کس حال میں رہا, ساری زندگی ناز و نام میں رہا ہے, ساری زندگی عیش و عشرت میں رہا ہے, ساری زندگی مزے لوٹتا رہا ہے, جہنم کا ایک حوض اور اس میں ایک غوطہ, اور اسے پوچھا جائے گا بتا تو کس حال میں رہا, تو وہ کہے گا مجھے تو گویا کبھی کسی نعمت نے چھوا ہی نہیں, مجھے تو کبھی کسی نعمت نے گویا چھوا ہی نہیں. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں جہنم سے نجات کو اپنا اولین ترجیح بنانے, اور جنت کے حصول کو اپنی اولین ترجیح بنانے کی توفیق عطا فرما دے. اور صرف جہنم ہی تخلیق نہیں کی گئی, جنت بھی تیار کی جا چکی ہے. اللہ نے قرآن میں فرمایا سورہ آل عمران میں اعدت للمتقین, اللہ نے متقیوں کے لیے تیار کی ہے, جو اس جہنم کا تقویٰ کرتے ہیں ان کے لیے اللہ نے جنت تیار کی ہے. اور اللہ نے قرآن میں فرمایا نزلا من اللہ, مہمان نوازی ہے. نزلا کہتے ہیں مہمان نوازی کو, کون سی مہمان نوازی کو, جو مہمان کے آنے سے پہلے تیار کی جا چکی ہو. ایک تو ہوتی ہے نا وہ مہمان نوازی کہ مہمان آ جاتا ہے اور پھر مہمان کی جو ہے وہ خاطر توازو کے لیے مٹھتے ہیں, لیکن ایک مہمان نوازی ہوتی ہے جو مہمان کے آنے سے پہلے کر دی جاتی ہے.
تو جنت کے لیے اللہ فرماتے ہیں نزل من اللہ, یہ متقیوں کے لیے ایسی مہمان نوازی ہے جو اللہ نے متقیوں کے لیے جنتیوں کے آنے سے پہلے تیار کر رکھی ہے. اور اس حوالے سے بھی یاد رکھے گا کہ جو شخص جنت کے حصول کی دعا بھی 3 دفعہ مانگتا ہے جنت اس کے لیے بھی سفارش کرتی ہے, جہنم جہنم سے نجات کی سفارش کرتی ہے, اور جنت جنت میں داخلے کی سفارش کرتی ہے. اللہ ہمیں ان دعاؤں کا حقدار ہونے والا خوش نصیب بنا دے. ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها كان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما. اس حدیث میں ایک اور بات پتہ چل رہی ہے کہ جہنم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوتی نظر آ رہی ہے. یہ کلام کیسا ہے؟ کچھ حدیث کی شرح بیان کرنے والے بتاتے ہیں کہ یہ حقیقی کلام ہے, یہ زبان حقیقی سے بات ہوئی. کچھ حدیث کی شرح میں آپ کو نظر آئے گا کہ یہ حقیقی کلام ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ خالق ہے نا, مالک ہے, وہ بنانے والا ہے, وہ جس چیز کو چاہے قوت گویائی دے دے. آج اس نے ہمارے جسم کی کھال کو قوت گویائی نہیں دی, لیکن ہمیں قرآن کیا متفرق موقعوں پہ یہ نہیں بتاتا کہ قیامت کے دن ہماری کھال کو قوت گویائی دے دی جائے گی. اب انسان کہے گا کہ تو آج میرے خلاف گواہی کیسے دے رہی ہے, تو شاید وہ پھر کھال اور سکن جو ہے وہ اس انسان کے ساتھ مخاطب ہو کر کہے گی کہ آج اللہ نے ہمیں ویسے قوت گویائی دے دی, بولنے کی طاقت دے دی جیسے اس نے تمہیں قوت گویائی دی تھی. تو لہٰذا یہ اللہ خالق کا کمال ہے, یہ اس کی طاقت ہے, وہ اس کی استطاعت رکھتا ہے, اس کی قدرت رکھتا ہے کہ وہ اپنی مخلوق میں سے جس کو چاہے بولنے کی صلاحیت دے دیں. اور جہنم کو قوت گویائی کے دیے جانے کا تذکرہ ایک نہیں ایک سے زیادہ موقعوں سے ملتا ہے. مثلا ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ جب جہنم میں جہنمیوں کو ڈالا جائے گا تو جہنم, قرآن کہتا ہے کہ جہنم کہے گی حل میں مزید, ابھی اور بھی ہیں. اسی طرح ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ جہنم نام لے لے کر پکارے گی, فلاں کو میرے حوالے کرو, فلاں کو میرے حوالے کرو. اسی طرح ہمیں یہ بھی پتا چلا, ابھی ہم نے دیکھا کہ جہنم کچھ لوگوں کے حق میں سفارش کرے گی, سفارش بھی بول کے کی جائے گی. یہ جہنم کے گویا ہونے اور جہنم کے بولنے کے حوالہ جات ہیں. اور پھر ایک حدیث بھی آتی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی مومن جہنم کے اوپر سے گزرے گا, یہ کب گزرے گا؟ جب اس نے پل صراط پہ سے گزرنا ہے. آپ کو پتا ہے قرآن بتاتا ہے کہ ہر شخص کو جہنم پہ سے وارث ضرور ہونا ہے, اور یہ ورود کہاں ہوگا؟ پل صراط کے اوپر سے, کیونکہ پل صراط وہ جو بال جتنا باریک اور تلوار کی دھار تیز ایک پل ہے, جس کو کہاں رکھا گیا ہے؟ جہنم کے اوپر. جب اعمال نامے دے دیے جائیں گے سیدھے ہاتھ میں یا الٹے ہاتھ میں, تو خود جبرن لوگوں کو پکڑ کے جہنم میں نہیں ڈالا جائے گا, لوگوں کو پھر حکم دے دیا جائے گا کہ وہ پل صراط کے اوپر سے گزریں. جسٹ لائک وہ ٹائٹ روپ واکنگ ہوتی ہے نا, اور لوگ اس پل صراط کے اوپر سے گزریں گے. تو حدیث آتی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی مومن اس پل صراط کے اوپر سے گزرے گا تو جہنم اس سے مخاطب ہو کر کہے گی تو جلدی سے گزر جا. جب کوئی مومن جہنم کے اوپر سے گزرے گا, یعنی پل صراط پہ سے گزرے گا, تو جہنم اس سے مخاطب ہو کر کہے گی تو جلدی گزر جا, تیرے نور نے میرے جوش کو ٹھنڈا کر دیا, تیرے نور نے میرے جوش کو ٹھنڈا کر دیا. یہ وہ نور ہے جو مومن کو کہاں ملے گا؟ اللہم اجعلنا منہم, اللہ ہمیں انہی مومنین میں سے بنا دے. یہ وہ نور ہے جو مومنین کو, جن کا اعمال نامہ ان کو ان کے سیدھے ہاتھ میں دیا جائے گا, یہ ان کا سیدھے ہاتھ کا اعمال نامہ, نور یسعا, ایک نور ہوگا جو دوڑے گا ان کے آگے آگے اور ان کے دائیں دائیں. یہ ان کے نیکیوں سے بھرے اعمال نامہ جو ہے وہ نور کا ذریعہ بنے گا. اور اس وقت وہ دعائیں کریں گے, ربنا اتمم لنا نورنا, اللہ سبحانہ تعالی ہمیں وہ کامل نور کا ذریعہ اس قرآن سے جڑنے کی توفیق عطا فرما. سراج منیرہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور سنت کی تعلیمات سے جڑنے کی توفیق عطا فرما, اور ان نور کے خزانوں کو سمیٹ کر اپنے سینے کو ان تعلیمات سے منور کرنے والا خوش نصیب بنا. اور یہ نور جو تو نے ہمیں پہنچایا ہے, اللہ اس کی قدردانی کرنا ہم سب کے لیے آسان بنا دے. تو یہ وہ نور ہے جو ملے گا, جس کے لیے جہنم کہے گی کہ تمہارے نور مومنین کے نور کی طاقت دیکھ رہے ہیں,
कि तुम्हारे इस नूर ने मेरी आग के जोश को ठंडा कर दिया, तो तुम जल्दी से गुजर जाओ। और हदीस दोहरा लीजिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, बे नमाजी के लिए मैदान हशर में ना नूर होगा, ना फुरकान होगा, ना बुरहान होगी। यह है नमाज की अहमियत। और कुछ शरा बयान करने वाले कहते हैं कि ये जहन्नम का ये जो मकालमा है, ये जबाने हाल से है, ये जबाने हाल से है, हकीकी मकालमा नहीं है, एक हालत और एक कैफियत है, जबाने हाल से ये मकालमा है। वल्लाहु आलम, दोनों की आरा मौजूद हैं। और फिर हमें इसी हदीस से एक और जहन्नम की कैफियत के बारे में अंदाजा हो रहा है कि जहन्नम में सिर्फ आग और गर्मी का अजाब नहीं है, जहन्नम में ठंडक, जाड़े, ठिर और सर्दी और पाले का अजाब भी है। क्योंकि यहां पे तस्कर आ रहा है कि एक सांस की वजह से सर्दी है और एक सांस की वजह से गर्मी है, तो जो जहन्नम के गर्म हिस्से हैं उसके जोश की वजह से गर्मी की हरारत है रूए जमीन पर, और जो गर्मी जहन्नम के जो ठंडे हिस्से हैं उसके सांस की वजह से इस रूए जमीन पर सर्दी है। और जितने सर्द इलाके हैं और जितनी सर्दी है उतनी ही गर्मी है। वो यहां जहन्नम में सर्दी की ठंडक का इलाका भी मौजूद है। और कुरान में इसका तस्कर आता है जहन्नम के उस हिस्से के जिसके अंदर सर्दी की शिद्दत और ठेर का अजाब है, ठंडक के पाले का अजाब है, उसको कुरान में जमहरीर कहा गया है, जमहरीरा। क्योंकि याद रखिएगा, सिर्फ जलने का अजाब अजाब नहीं होता, ये जो सख्त ठंडी चीज है ना उसका अजाब भी बहुत शदीद होता है। हमने तो शायद ये महसूस नहीं किया ना, और हमें इस चीज का एहसास नहीं है, लेकिन आज तजुर्बे के तौर पर आपको पता होगा, जरा एक बर्फ का क्यूब लीजिएगा, एक बड़ा सा डल्ला बर्फ का लीजिएगा, और आपको मैं ना चैलेंज करती हूँ, जरा उसको 15 मिनट हाथ में पकड़ के रखिएगा, नहीं पकड़ा जाएगा, आप 2 मिनट के बाद ही उसको फेंक देंगे, नहीं रखा जाता। बहुत ज्यादा ठंडी चीज जरा लगातार 2, 4, 5 नवाले अगर हलक से नीचे जाने लगे तो ऐसे लगता कि जैसे सर भी जम गया, होता है कि नहीं होता? बहुत ज्यादा ठंडी चीज का खाना इस्तेमाल करना, मैं फिर वही कह रही हूँ, हाथ में पकड़ के देखिएगा, बाकी का सारा आपको मामला समझ आ जाएगा। 2 मिनट के बाद वो ऐसे वो ठंडी चीज हाथ में नहीं थामी जाती, बहुत ठंडी चीज अगर आप हाथ से पकड़ के उठा के भी रखते हैं तो ऐसे हाथ जम जाते, होता है कि नहीं होता? और सख्त सर्दी का अजाब जहाँ पे बर्फीले इलाके और जहाँ पे बर्फबारी वगैरह होती है, तो वो लोग जो चलते रहते हैं बर्फ में या बर्फ के अंदर काम वगैरह, खुदाई वगैरह करते रहते हैं सड़कों को या मुख्तलिफ चीजों को साफ वगैरह करने के लिए, बहुत लंबे लंबे देर उनको वो स्नो बूट हालांकि पहनते हैं, लेकिन उसके बावजूद उनके पाओं के ऊपर वो बर्फ की सर्दी की वजह से वो सर्दी के छाले, जिनको फ्रॉस्ट बाइट कहते हैं, और इतनी वो शदीद तकलीफ होती है कि अगर हाथ बहुत ज्यादा देर वो बर्फ में डाल के काम करते रहे तो वो हाथ जो है वो ऐसे सुन और ऐसे नम हो जाते हैं कि उंगली उतर जाती है। पहले वो बर्फ के छाले, जिनको चिल्ब्लिंस या फ्रॉस्टबाइट्स कहते हैं, और फिर ये कि वो जिस्म का हिस्सा जो है वो उतर जाता है, बिल्कुल टूट के उतर जाता है। तो ये सारे का सारा सर्दी का अजाब है। तो याद रखिएगा, जहन्नम में फिर सिर्फ आग का और हरारत की शिद्दत का अजाब नहीं है, इसी तरह ठंडक का अजाब भी है। रब्बना اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما। हदीस नंबर 333। हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्ह से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा एक सफर में थे। असूल क्या नजर आ रहे? सहाबा इकराम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मईयत, आपका साथ। सहाबा इसीलिए तो कहा क्या था कि सोहबत में रहते थे, साथी हैं, सोहबत में रहते थे, दिन रात गर्मी सर्दी जाड़ा तूफान हजर सफर हर वक्त साथ हैं। मोहब्बत का भी एहसास होता है, कुर्ब के शौक का एहसास भी है, सफर में भी साथ हैं, मदीना में भी साथ हैं, हर वक्त आपके साथ हैं, साई की तरह चिपके हुए। तो सफर में आपके साथ हैं तो क्या हुआ? मौज़िन ने जोहर की अजान देना चाही तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वक्त को जरा ठंडा हो जाने दो। फिर उसने अजान देने का इरादा किया तो आपने फरमाया जरा वक्त को ठंडा हो जाने दो, यहां तक कि हमने टीलों का साया देखा। एक बात तो सहाबा इकराम का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मईयत, मोहब्बत, कुर्ब का शौक, हर वक्त साय की तरह आपके साथ लगे रहने की कैफियत। दूसरी बात,
جو بہت دفعہ میں ہائی لائٹ کر چکی ہوں, آج پھر دیکھ لیجئے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام سفر میں ہیں, لیکن کیا چیز نہیں چھوٹ رہی؟ نماز. سفر میں, حضر میں, حلحال میں نماز ہے. اور صرف نماز نہیں, نماز کے تمام ترتیب بھی وہی ہے, نماز کے ارکان بھی وہی ہیں, نماز کے تمام عناصر موجود ہیں. سفر کی حالت میں بھی اذان بھی پکاری جا رہی ہے, اقامت بھی کہی جا رہی ہے, جماعت بھی موجود ہے اور وقت بھی ہے. یعنی سفر کے اندر بھی نہ اذان چھٹی, نہ اقامت چھٹی, نہ جماعت چھٹی, سارا کچھ جاری ہے. ہاں کچھ سہولتیں دی جا رہی ہیں, کچھ لچک دی جا رہی ہے, لیکن نماز انڈر اینی سچویشن چھٹنے کا کوئی تصور کبھی کہیں موجود نہیں. اور صرف نماز نہیں, جماعت بھی نہیں چھوٹ رہی. سفر کے اندر بھی جماعت کا اہتمام جو ہے وہ جاری ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مؤذن نے اذان دینے کا تذکرہ کے لیے اٹھتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا کرو, کچھ دیر ٹہر جاؤ, یعنی گرمی کی شدت کو کم ہو جانے دو, اور ظہر کی نماز کے لیے آپ نے ٹھنڈے ہو جانے کا تذکرہ فرمایا. یعنی گرمی کی شدت کے کم ہو جانے اور ٹھنڈے وقت کا انتظار کر کے ظہر کی نماز کی ادائیگی کا تذکرہ اور تاکید فرمائی. گویا ظہر کی نماز کے اوقات کا تعین. اب یہاں سے آگے احادیث جو ہے وہ ہمیں لگاتار یہ بتائیں گی کہ نمازوں کے اوقات کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے حوالے سے ہر نماز کا اول وقت کیا ہوگا, آخر وقت کیا ہوگا, اور افضل وقت کیا ہوگا. یہ بات دہرا لیجئے, میں آپ کو پہلے بھی یہ بات واضح کر چکی ہوں کہ ہر نماز کے لیے ایک اس کا اول وقت ہے. اول وقت وہ ہوتا ہے جب نماز کا ٹائم شروع ہوتا ہے, یعنی اس کے بعد وہ نماز پڑھی جا سکتی ہے, یہ اس کا اول وقت ہے. پھر اس کا آخر وقت, یعنی جس کے بعد اس نماز کا وقت ختم ہو جاتا ہے, لاسٹ ٹائم, لاسٹ وہ ٹائم جب تک نماز پڑھی جا سکتی ہے, اور ان دونوں کے درمیان وہ ٹوٹل ٹائم پیریڈ ہے جو اس نماز کا ٹائم پیریڈ ہے. اول وقت, آخر وقت, اور پھر ٹوٹل میعاد, ٹوٹل وقت. اور اس ٹوٹل ٹائم پیریڈ میں سے, اول اور آخر کے درمیان جو ٹائم پیریڈ ہے, اس میں سے سنت اور حدیث کے حوالے سے ایک وقت ہر نماز کے لیے ایسا ہوگا جو افضل ہے, جس میں فضیلت سب سے زیادہ ہے. اور مطلب کیا ہے اس افضل وقت کا, کہ اگر اس وقت نماز پڑھی گئی, اس ٹوٹل ٹائم پیریڈ میں سے اگر اس وقت ادا کی گئی, تو وہ سب سے زیادہ مستحب, سب سے زیادہ پسندیدہ, اور سب سے زیادہ اجر اور ثواب کا ذریعہ بنے گی. پورے کے پورے ٹائم پیریڈ میں سے کسی وقت نماز ادا کر دی گئی, فرضیت تو ادا ہو جائے گی, کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ نماز کے بھی درجات ہیں نا, نماز کے ثواب, نماز کے اجر کے درجات ہیں, اور مختلف چیزیں ہیں جو نماز کے درجے کو بڑھا دیتی ہیں. باجماعت نماز کی ادائیگی نماز کے درجے اور ثواب کو بڑھاتی ہے. نماز سے پہلے مسواک کا کرنا نماز کے درجے اور اجر کو بڑھاتا ہے. نماز سے پہلے تازہ وضو کرنا, یعنی وضو پر وضو کرنا, نماز کے درجے اور اس کے اجر کو بڑھا دیتا ہے. اسی طرح نماز کے اندر طویل تلاوت کرنا نماز کے اجر کو بڑھا دیتا ہے. اسی طرح نماز کو افضل وقت میں ادا کرنا مستحب ہے, اور وہ نماز کے اجر کو بڑھا دیتا ہے. تو لہٰذا اول وقت بھی جاننا ضروری ہے, آخر وقت بھی جاننا ضروری ہے, اور افضل وقت بھی جاننا ضروری ہے. اول اور آخر تو جاننا اس لیے ضروری ہے کہ ہمیں پتا ہو کہ کب کب تک فرضیت اجا ہو سکتی ہے, ہم ارلیسٹ کب پڑھ سکتے ہیں, ہم اینڈ میں کب تک پڑھ سکتے ہیں. اور افضل وقت جاننا اس لیے ضروری ہے کہ ہم میکسیمم اجر کس وقت پا سکتے ہیں, اور تاکہ ہم سنت کے مطابق وہ نماز کا طریقہ اپنانے والے بن جائیں. تو لہٰذا یہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کے حوالے سے خاص تاکید فرمائی, گرمی کا سفر ہے اور آپ نے تاکید فرمائی کہ ظہر کے وقت کو ابھی مؤخر کرو, اس کو ذرا ٹھنڈا کر کے ادا کرو. گرمی کے موسم اور گرمی کی شدت میں, جیسے پچھلی حدیث میں بھی واقعہ موجود ہے, گرمی کی شدت جب ہے تو آپ نے اول وقت کی بجائے ظہر کو ذرا مؤخر, پوسٹ پون یا ڈیلے کر کے ذرا ٹھنڈے وقت میں پڑھنے کی تاکید فرمائی. سنت میں تاکید ہے, حدیث کا نمونہ موجود ہے. گرمی کی شدت میں ذرا تاخیر کر کے نماز پڑھنے کی تاکید کیوں؟ اگر آپ عرب کے حالات دیکھیں, جو لوگ جا چکے ہیں ان کو بھی اندازہ ہوگا, جو نہیں بھی گئے, میرا خیال ہے آپ کو صحراؤں کا حال اور ڈیزرٹس کا حال معلوم ہے کہ موسم کی حدت اور موسم کی شدت ان میں کتنی زیادہ ہوتی ہے. مکہ, مدینہ,
عرب کے اس صحرا کی گرمی بہت شدید ہے. ایک تو گرمی کی شدت اس علاقے میں بہت زیادہ, پھر اس دور کے عرب, اب تو عرب بہت بہت زیادہ مالی طور پر فراخی ہے نا, اب وہ حالات نہیں ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں تھے, بہت زیادہ مالی تنگی تھی. ان کے پاس تو اپنے جسم کو ڈھانپنے, اپنے سر کو ڈھانپنے, کیا اپنے جسم کو ڈھانپنے کے لیے ان کے پاس کپڑے نہیں تھے. پیچھے ہم نے حدیث میں جب لباس کے احکامات پڑھے تو ہم نے دیکھا تھا کہ ان کے پاس ایک ہی لباس ہوتا تھا, ایک ہی کپڑا ہوتا تھا, اور وہ کیسے اسے کپڑے کے ساتھ اپنا سطر ڈھانپنے کا اہتمام کرتے تھے, پھر کیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف طریقوں سے یہ طریقے سکھائے اور بتائے. تو لہٰذا سر ڈھانپنے کے لیے گرمی کی شدت میں سر کو ڈھانپنے کے لیے کیا, ان کے پاس تو جسم کو ڈھانپنے کے لیے کچھ نہیں تھا, ان کے پاس تو پہننے کے لیے شوز اور جوتے وغیرہ تک نہیں ہوتے تھے. جنگوں پر, غزوات کے اوپر جاتے ہیں تو ننگے پاؤں, وہ چیتھڑوں والی جنگ پتہ ہے نا, ان کے پاس جوتیاں نہیں تھیں, اور اتنا سنگلاخ چٹانی چٹانوں کے اوپر وہ سفر ہے, اور وہ پاؤں کے اوپر وہ چیتھڑے باندھ باندھ کے انہوں نے سفر کیا تھا, اور پھر بھی اس کے باوجود ان کے پاؤں جو ہیں وہ لہو لہان ہو جاتے تھے. تو ان کے پاس سر ڈھانپنے کے لیے کچھ نہیں تھا, ان کے پاس گرمی کی شدت کے لیے اور دھوپ سی شدت سے بچاؤ کے لیے, ان کے پاس جسم کو ڈھانپنے کے لیے کچھ نہیں تھا, ان کے پاس پہننے کو جوتے نہیں تھے, اور آن ٹاپ حرارت مکہ اور مدینہ کی, اتنی وہ صحرائی گرمی, کوئی فٹ پاتھ نہیں تھے, کوئی رستے پہ گزرنے کے لیے جگہ نہیں تھی, کوئی شیڈز نہیں بنے ہوئے تھے, کوئی چھاؤں کے رستے نہیں بنے ہوئے تھے. اور پھر اگر ہم مدینہ میں مسجد نبوی کی حالت دیکھیں تو مسجد نبوی کے اوپر کوئی چھت نہیں تھا, اتنی شدید گرمی میں کوئی چھت نہیں تھا, اور دھوپ وہ مکہ اور مدینہ کی دھوپ, اور پھر مسجد نبوی کی زمین کے اوپر کوئی فرش نہیں تھا, کنکریاں تھیں, نوکیلی چھوٹ چھوٹی باریک نوکیلی کنکریاں تھیں. تو ان سارے حالات میں جب حالات شدید سے شدید تر تھے اور بچاؤ کا اور سہولت کا کوئی طریقہ میسر نہیں تھا, اس میں آسانی اور سہولت دینے کے لیے ظہر کی نماز کو گرمی کی شدت کے موسم میں ذرا سا مؤخر کر کے, ڈیلے کر کے, ذرا سا ٹھنڈے وقت میں ادا کرنے کی تاکید حدیث میں اور سنت نے وہ افضل وقت گرمی کی شدت کے موسم میں بتا دیا گیا. لیکن یہ غور کریں کہ اس حالت میں, اس حالات کی سختی اور اس سچویشن کی سختی میں بھی کیا چیز نہیں چھوٹ رہی, با جماعت نماز نہیں چھوڑی بھائی, با نماز تماعت کو چھوڑنے کا تصور نہیں, یہ لچک نہیں دی گئی. ہاں نرمی دے دی گئی, سہولت دے دی گئی, کیا کیا سہولتیں دی وہ بھی میں بات کرتی ہوں. ذرا نرمی دے دی, سہولت دے دی, آسانی دے دی, لچک دے دی, وقت کا مؤخر کر دیا گیا, لیکن با جماعت نماز, تمہارے پاس جوتے نہیں ہیں, تمہارے پاس سر ڈھانپنے کو پی کیپس ہیٹس نہیں ہے, تمہارے جسم ننگے دھوپ میں ایکسپوزڈ ہیں, کوئی تمہارے پاس شیڈز نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, تم ان نکیلی سنگلاخ چٹیلی وہ جو کنکریاں ان کے اوپر کھڑے ہو کے پڑھو گے, لیکن پڑھو گے ضرور. با جماعت نماز کی چھٹی نہیں دی گئی ان سخت حالات کے اندر. آسانیاں سہولتیں میکسیمم جتنی دی جا سکتی تھی وہ دے دی گئیں, لیکن با جماعت نماز کو مؤخر کرنے کا طریقہ نہیں اختیار کیا گیا. اگر اس سنیریو میں ہم آج کے حالات دیکھیں, اور وہ لوگ پھر بھی اتنے مشکل حالات کے اندر بھی با جماعت نماز کے لیے حاضر ہوتے تھے, کوئی تصور موجود نہیں تھا. اس دور میں بھی جو کامو کسالہ سستی کے ساتھ آتے تھے ان کو منافقین کہہ دیا گیا تھا. ان سختیوں کے اندر بھی جو آتے تھے لیکن سستی سے آتے تھے اور گرا سمجھ کے آتے تھے ان کو منافق کہہ دیا گیا تھا قرآن میں. آج کے دور اور آج کے حالات, گھر ایئر کنڈیشنڈ, گاڑیاں ایئر کنڈیشنڈ, بہترین سڑکیں, بہترین مساجد, مساجد کے اندر پنکھے چل رہے ہیں, مساجد کے اندر بہترین ٹرکش کارپٹس پڑے ہوئے ہیں, ان کے نیچے فوم انڈرلیئرز پڑے ہوئے ہیں, پھر مساجد کے اندر جنریٹرز چل رہے ہیں, بہت سی مساجد کے اندر بہترین ایئر کنڈیشنرز چل رہے ہیں, اس کے باوجود مسجدیں مرثیہ خواہ ہیں کہ نمازی نہ رہے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں وہ دور مدینہ کے نمونے یاد کرنے اور ان کو پھر تازہ کرنے کی توفیق عطا فرما دے. تو آپ یہ دیکھ لیجئے کہ کیسی سختی کے حالات میں بھی با جماعت نماز کو ترک کرنے کا تصور نہیں, میکسیمم پوسیبل جو آسانی اور جو سہولتیں دی جاتی ہیں, حت الامکان اور حالات میں جو سہولت دی جا سکتی تھی, جو آسانی کی جا سکتی تھی, جتنی نرمی کی جا سکتی تھی وہ کر دی گئی, لیکن چھوٹ نہیں دی گئی. وقت کو مؤخر کر دیا گیا, وقت کو ڈیلے کر دیا گیا.
آپ نے فرما دیا کہ ایک دم سے زوال کے بعد سورج جو پورا نصف نہار پر ہوتا ہے پورے عروج پر ہوتا ہے اس وقت گرمی زیادہ شدید ہوتی ہے ذرا سا سورج ڈھل جائے گا گرمی کی شدت کم ہو جائے گی تو ظہر کی نماز کو ذرا سا تاخیر کے ساتھ یعنی اس کو ذرا سا مؤخر کر کے پڑھ لینا اور اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں ہم پہلے پڑھ چکے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کی بھی اجازت دے دی تھی کہ مسجد نبوی میں یہ لوگ جب نماز پڑھتے تھے تو بسا اوقات ننگے پاؤں نہیں پڑھتے تھے جوتے پہن کے پڑھنے کی اجازت دے دی گئی تھی جوتے پہن کے پڑھنے کی اجازت پر جب بات ہوئی تھی تو میں نے بتایا تھا کہ یہ اسی مجبوری کی حالت کے لیے نمونہ دیا گیا تھا ورنہ روٹین میں اس کی کوئی ضرورت موجود نہیں ہے تو اگر ہم دیکھیں ظہر کے نماز کے حوالے سے پھر اس حدیث سے گرمی کے موسم میں گرمی کی شدید شدت کے موسم میں حرارت کی شدت کے موسم میں نماز ظہر کو مؤخر کر کے پڑھنا حدیث کی تاکید ہے ذرا ٹھنڈے وقت میں پڑھنا حدیث کی تاکید کتنا مؤخر کرنا ہے کس وقت تک مؤخر کرنا ہے اس کی نشاندہی بھی حدیث میں آتی ہے صحابہ اکرام یہاں فرماتے ہیں یہاں تک کہ ہم نے ٹیلوں کا سایہ دیکھا ٹیلے وہ ریت کے ٹیلے تھے اور ان کا سایہ اور ہمیں اکثر احادیث سے ملتا ہے کہ کتنا سایہ ہوتا تھا کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ نماز ظہر عصر وغیرہ کی جو نماز کے اوقات ہیں یہ سایوں کے تعین سے حدیث کے حوالے سے بتائے گئے ہیں تو صحابہ اکرام کچھ احادیث میں یہ بتاتے ہیں کہ جب ٹیلوں کا سایہ ان کی ایکچول ہائٹ کے برابر ہو جاتا تھا تو کتنی تاخیر کی گئی ایک مثل اس وقت کو کہتے ہیں جب سایہ اس چیز کی ایکچول ہائٹ یا اس کی بلندی جتنا بڑا ہو جاتا ہے یعنی اگر ٹیلا 3 فٹ اونچا ہے اس کا سایہ بھی 3 فٹ ہو گیا تو یہ ایک مثل ہے تو کب تک تاخیر کی جاتی تھی ایک مثل تک یعنی سایہ اس چیز کے اپنے سائے کے برابر اس کے سائز کے برابر ہو جاتا تھا اونچائی یا لمبائی کے برابر ہو جاتا تھا اس وقت تک مؤخر کیا جاتا تھا اور یہ بنیادی طور پر سورج کے ڈھلنے کی علامت ہے اور سورج جیسے جیسے ڈھلتا چلا جاتا ہے گرمی کی حدت کم ہو جاتی ہے تو اگر میں اس کی سمری بنا لوں کہ گرمی کی شدید موسم میں اور گرمی کی شدت میں ظہر کی نماز کو دیر سے پڑھنا تاخیر سے پڑھنا مستحب ہے پسندیدہ ہے مستحب ہے حدیث کی تاکید ہے سنت کا طریقہ ہے اور شدید گرمی میں نماز ظہر کو دیر سے پڑھنا اس کا افضل وقت ہے آئمہ اکرام کی رائے بھی اسی سے ملتی جلتی ہیں امام مالک اور امام شافعی کی رائے میں ظہر کی نماز کو گرمی میں مؤخر کرنا افضل ہے مستحب ہے مستحب کا لفظ آپ کو پتہ ہے اس کا مطلب کیا ہے پسندیدہ ہے یعنی اجر زیادہ ہوگا لیکن امام شافعی کی رائے یہ ہے کہ یہ صرف اور صرف تب ہوگا جب گرمی زیادہ ہے جب گرمی شدید ہے یا علاقہ گرم ہے علاقہ بہت گرم ہے یعنی وہ علاقے جو بہت زیادہ ٹھنڈے نہیں ہیں ان کے لیے حکم نہیں ہے امام شافعی کی رائے یہ ہے کہ جب علاقہ گرم ہے یا موسم بہت شدید گرم ہے اور یا لوگوں کو دور سے چل کے آنا ہے امام شافعی کے نزدیک ان 3 حالتوں میں نماز ظہر کو تاخیر سے پڑھنا ٹھنڈے وقت پر پڑھنا مستحب ہے اور وہ افضل ہے اور باقی حالتوں میں ایسا معاملہ نہیں لیکن امام مالک کے نزدیک معاملہ ایسا نہیں ہے وہ کہتے ہیں کہ گرمی کے موسم میں ظہر کی نماز کو تاخیر سے پڑھنا مستحب اور یہی اس کا افضل وقت ہے اور یہ تاخیر بنیادی طور پر اس لیے بھی کی گئی تھی کہ ایک تو ذرا گرمی کی شدت کم ہو جاتی تھی دھوپ کی حرارت کم ہو جاتی تھی اور پھر میں نے ابھی چونکہ آپ کو بتایا نا کہ کوئی فٹ پاتھ وغیرہ تو تھے نہیں اور نہ ہی کوئی شیڈز بنے ہوئے تھے تو یہ اس لیے بھی فسیلیٹیٹ کیا گیا تھا کہ صحابہ اکرام دیواروں کے سائے میں چل کے آتے تھے تو جب سورج ہلکا سا ڈھل جاتا تھا تو دیواروں کا سایہ ذرا سا اتنا لمبا ہو جاتا تھا کہ اس سائے میں چل کے آنا ان کے لیے آسان ہو جاتا تھا تو کب تک ہوگا تاخیر کب تک کی جائے گی ایک مثل تک جب تک کسی چیز کا سایہ اس کی اونچائی یا اس کی لمبائی تک ہو جائے تب تک تاخیر کی لچک اس حدیث کے حوالے سے دی گئی اور یہی اس کا افضل وقت بھی ہے اور یہی مستحب بھی ہے لیکن یہ آپ کو میں نے بتایا کہ یہ ظہر کا افضل وقت ہے گرمی کی شدت میں اس کے علاوہ ظہر کا وقت کیا ہوگا باب نمبر 7
ظہر کا وقت زوالِ آفتاب پر ہے. حدیث نمبر 334. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سورج ڈھلنے پر باہر تشریف لائے اور ظہر کی نماز پڑھ کر ممبر پر کھڑے ہوئے. گویا یہاں پر کیا پتا چل رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاخیر سے نہیں سورج کے ڈھلنے پر ہی, سورج کے زوال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کی نماز ادا کی. گرمی کے موسم میں تو افضل وقت اور مستحب وقت تاخیر سے ہے, لیکن باقی دنوں, باقی موسموں اور باقی حالتوں میں ظہر کا افضل وقت اور مستحب یہ ہے کہ اس کو اول وقت میں ادا کیا جائے. اور ظہر کا اول وقت کیا ہے؟ سورج کے زوال کے بعد, سورج کے ڈھل جانے کے آغاز ہی کے ساتھ جو وقت ہے, زوال کے بعد کا وقت, یہ ظہر کا اول وقت ہے. اور یہی باقی کے اوقات میں اس کا افضل وقت بھی ہے. زوال کا تعین اس وقت دور میں جب گھڑیاں نہیں تھیں, ظاہر ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دور تو وہ ہے نا جب گھڑیاں نہیں تھیں, تو اس دور میں تعین کے لیے یا آج کے دور میں بھی تعین کے لیے طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. کوئی سیدھی چیز, کوئی چھڑی, کوئی نیزہ, کوئی برچھی, اس کو سیدھی چیز کو زمین میں گاڑ دیا جاتا ہے اور اس کے سایوں کو دیکھا جاتا ہے. میں آپ کو شاید یہ پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ جب یہ بنیادی طور پر وہ وقت معلوم کرنے کا طریقہ ہے جسے آج ہم سائنس میں بھی, ہیومن ہسٹری کی سائنس میں بھی, اس کو ہم سن ڈائل میتھڈ کہتے ہیں. سن ڈائل میتھڈ, جیسے گھڑی کا ایک ڈائل ہوتا ہے نا, ویسے سن ڈائل ہوتا ہے کہ جیسے جیسے سورج کی وجہ سے سائے بڑھتے رہتے ہیں تو اس نیزے یا اس برچھی کا سایہ جو ہے وہ بھی فرق ہوتا رہتا ہے, اور اسی سے وقت کا تعین جو ہے وہ ممکن ہو جاتا ہے. جب یہ سیدھی چیز زمین میں گاڑی جاتی ہے تو سورج, اگر ہم اس کو مشرق لیں, سورج جب مشرق سے طلوع ہوتا ہے تو سورج کی کرنیں جب اس چیز کے اوپر پڑتی ہیں تو اس کا سایہ مغرب کی طرف ہوگا. سورج جب طلوع ہوتا ہے, جیسے اگر میں نے یہ سیدھی چیز گاڑی ہوئی ہے, تو سورج جب مشرق سے طلوع ہوگا تو اس چیز کا سایہ مغرب کی طرف ہوگا, اور پہلے سایہ بہت لمبا ہوگا. لیکن جیسے جیسے سورج اٹھتا اور چڑھتا چلا جاتا ہے, سایہ چھوٹا ہو کر اس چیز سے قریب آتا چلا جاتا ہے. اور پھر جب سورج بالکل نصف النہار پر, پورے کے پورے سورہ آسمان کے بالکل سینٹر پر, اس کا جو پورا روٹ ہے اس کے بالکل سینٹر پر آسمان پر سورج آ جاتا ہے, تو اس وقت اس چیز کا سایہ ختم ہو جائے گا. ظاہر یہ چیز ہے, اس کے بالکل اوپر اگر سورج ہوگا تو سایہ کیا ہے, سایہ ختم ہو جائے گا. اس کے بعد جب سورج ڈھل جائے گا اور اب مغرب کی طرف چلنے لگے گا تو اس چیز کا سایہ پھر مشرق کی طرف جانا شروع ہو جائے گا. سو طلوع سے لے کے زوال تک سائے مغرب کی طرف ہیں, اور زوال سے لے کر غروب تک سائے مشرق کی طرف ہوں گے. زوال کے فوری بعد سایہ ہلکا سا ڈیولپ ہوگا, اور پھر جیسے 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 زوال کے بعد وہ غروب کی طرف جائے گا, مشرق کی طرف سائے لمبے سے لمبے ہوتے چلے جائیں گے. ایک مثل وہ وقت ہے جو اس برچھی کا سایہ اس برچھی کی ایکچوئل ہائٹ جتنا ہوگا, یہ ایک مثل ہے. دو مثل, جب اس برچھی کا سایہ اس کی ہائٹ سے ڈبل ہو جائے گا. یہی نماز کے تعین کے لیے یہ اوقات ہمیں حدیث سے پتہ چلتے ہیں. تو لہٰذا ظہر کے وقت کا آغاز کب ہوگا؟ جب سورج بالکل نصف النہار پر اور اپنی پوری بلندی کی حد تک پہنچ جائے گا. یہ وہ وقت ہے جب آدھا دن گزر جاتا ہے. آدھا دن گزر گیا ہے, آدھا دن رہتا ہے, سورج نصف النہار پر ہے, اپنی پوری بلندی اور اپنے پورے عروج پر ہے. اس وقت کو سورج کے لیے استوا کا وقت بھی کہا جاتا ہے. سورج پورا برابر ہو جاتا ہے, ہموار ہو جاتا ہے, استوا کا وقت. اس کے بعد جو ہی سورج ڈھلتا ہے اور مغرب کی طرف جاتا ہے تو ایک چھوٹا سا سایہ نمودار ہوگا. یہ وہ وقت ہے جب ظہر کی نماز کے وقت کا آغاز ہوتا ہے. یہ اول وقت ہے ظہر کا, اور گرمی کی شدت کے علاوہ باقی کا سارا سال یہ افضل وقت بھی ہے. ظہر کو جتنا جلدی ادا کیا جائے اتنی زیادہ پسندیدہ مستحب ہے, اور اتنا زیادہ اس کا اجر اور ثواب ہے. اور پھر ظہر کا آخری وقت اکثریت کی رائے میں ایک مثل ہے.
لیکن اس میں مباحثہ ہے, کچھ کے نزدیک دو مثل ہیں اور کچھ کے نزدیک ایک مثل ہے. سو یہ ظہر کا افضل وقت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کی نماز پڑھی, پھر آپ ممبر پر کھڑے ہو گئے. نماز کے بعد ممبر پر تشریف فرما ہو کر خطبہ دینا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے بھی ثابت ہے, گویا نماز کے بعد خطبہ دیا جا سکتا ہے. آپ ممبر پر کھڑے ہو گئے, قیامت کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا, قیامت کا ذکر اور قیامت کے انجام سے متنبہ کرنا آپ کے خطبوں اور آپ کے دروس کا ایک بہت کثیر حصہ ہے. میرے اور آپ کے لیے بھی نمونہ, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, تمہارے لیے تمہارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نمونے میں بہترین نمونہ ہے. اور آپ کی صفات اور آپ کے صفاتی ناموں میں سے ایک نام بشیرن اور دوسرا نذیرہ. نذیرہ کا مطلب کیا ہے؟ برے انجام سے متنبہ کرنا, قیامت کی سزا جزا کے انجام سے متنبہ کرنا, یہ آپ کے خطبوں کا بہت قصیر حصہ آپ کو کثرت سے نظر آتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم کے حوالے سے متنبہ فرمایا. آپ سے پوچھا بھی گیا تھا نا, سب سے زیادہ سیانہ کون سا شخص ہے, سب سے زیادہ عقل مند کون ہے؟ آپ نے فرمایا سب سے زیادہ عقل مند شخص وہ ہے جو موت کے بعد کی اچھی تیاری کرتا ہے. یہی ہے نا تذکیر, سمجھدار ہونا چاہتے ہو, سیانے ہونا چاہتے ہو, تو موت سے پہلے کی نہیں, موت سے بعد کی تیاری کرو. تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم کے حوالے سے خطبہ ارشاد فرمایا, اور جب آپ نے جہنم کے لیے خطبہ ارشاد فرمایا تو آپ دیکھیں کہ صحابہ اکرام کا رویہ کیا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ وہ لوگ جو ہیں وہ کیا کرنے لگے, وہ رونے لگے, گریان زاری کرنے لگے. تو صحابہ اکرام کا تذکرہ قیامت کے تذکروں اور قیامت کے خطبے اور قیامت کے حالات کو سننے اور قیامت کا تذکرہ سننے پر ان کا طریقہ گریان زاری, رونا, یہ ہے خوف خدا کے آنسو, یہ ہے حساب کتاب کے تقویٰ کے آنسو, یہ وہی آنسو ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بہت پسند ہیں. کیونکہ اللہ دو خوف جمع نہیں کرتا اور دو بے خوفیاں جمع نہیں کرتا. جو دنیا میں خوف زدہ ہوتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے قیامت میں بے خوف کر دیتا ہے. وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ کی قیفیت. اور جو دنیا میں بے خوف ہو کے گزرتا ہے اس کے اوپر جنت کا, جہنم کا, آگ کا, حشر کے تذکرے ہوتے ہیں اور وہ بے خوف ہے, اس کو کوئی فکر ہی نہیں ہوتا, تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ پھر اس کو قیامت کے دن خوف زدہ کرے گا. اللہم لا تجعلنا منہم, اللہ ہمیں ان میں سے نہ کریں. یہ وہی گریہ زاری ہے, یہ وہی رونا ہے جو حدیث میں آتا ہے کہ دو قطرے جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب ہیں وہ کون سے ہیں؟ شہید کے خون کا قطرہ اور مومن کی آنکھوں سے بہنے والا, خوف خدا سے بہنے والا آنسو کا قطرہ. اور یہ وہ خوف خدا سے رونا ہے, اس کی فضیلت جہنم سے نجات. آپ نے فرمایا کہ خوف خدا سے بہنے والے آنسو جس چہرے کو چھو جاتے ہیں, خوف خدا سے بہنے والے آنسو جس چہرے کو چھو جاتے ہیں اگر وہ مکھی کے سر کے برابر بھی ہوں تو اس چہرے پر جہنم کی آگ حرام ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خطبہ ارشاد فرمایا جس میں جہنم کا تذکرہ تھا. آپ نے فرمایا اسے بڑے بڑے حادثے ہوں گے. پھر آپ نے فرمایا جو کچھ, جو شخص کچھ پوچھنا چاہتا ہے پوچھ لے جب تک میں اس مقام پر ہوں, یعنی جب تک میں آج اس محفل میں کھڑا ہوں, جس نے جو جو کچھ پوچھنا ہے نا وہ پوچھ لے, جو بات پوچھو گے میں بتاؤں گا. لوگ قصے سے گریاں کرنے لگے. رو کیوں رہے ہیں؟ ظاہر اسی لیے رو رہے ہیں کہ آپ نے جہنم کا تذکرہ کیا. پھر آپ بار بار یہی کہتے جا رہے تھے کہ مجھ سے پوچھو, مجھ سے پوچھو. کچھ روایات میں یہ بھی آتا ہے, حدیث کا ترجمہ یہ بھی آتا ہے کہ آپ کچھ غصے کی کیفیت میں تھے اور پھر آپ بار بار کہہ رہے تھے پوچھو مجھ سے پوچھو کیا پوچھنا چاہتے ہو. یہ آپ نے کیوں کہا تھا اور آپ کو غصہ کیوں آ رہا تھا؟ آپ بار بار غصے اور خفگی کی کیفیت میں یہ کیوں کہتے چلے جا رہے ہیں کہ مجھ سے کچھ پوچھ لو, مجھ سے پوچھ لو جو پوچھنا ہے جب تک میں یہاں پہ ہوں؟ کیونکہ حدیث کی شرح بتانے والے بتاتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس خطبے سے پہلے منافقین نے کچھ, جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف گستاخی کرتے تھے نا اور آپ اس میں بیٹھ کے غلط باتیں آپ کی شان کے خلاف کرتے تھے, تو ایک موقع پر منافقین نے یہ کہہ دیا اور انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم جو بات پوچھیں گے وہ ہمارے سوال کا جواب نہیں دے پائیں گے. یعنی آپ کی نبوت کی صداقت میں کچھ شک کیا منافقین نے اور آپ کے خلاف گستاخی کا معاملہ کر کے انہوں نے اپنی محفلوں میں یہ بات, اپنی چوپالوں میں یہ باتیں چھانٹی کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو بات پوچھیں گے وہ ہماری بات دینے کی قدرت نہیں رکھیں گے, کیونکہ وہ علم نہیں رکھتے. اور وہ نعوذ باللہ یہ اعتراض
بات تو سچی تھی کہ وہ امی اور ہمارے سوال کا جواب نہیں دے پائیں گے. آپ کو اس چیز کی خبر دے دی گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس حوالے سے کچھ غضب اور غصے کی حالت میں تھے کہ آپ پوچھ لو مجھ سے کیا پوچھنا چاہتے ہو, میں تمہارے سوال کا جواب دوں گا. تو لہٰذا یہ قیفیت اور اس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کا معاملہ کیا. اب وہاں پہ صحابہ اکرام بھی موجود ہیں, منافقین بھی موجود ہیں, آپ نے سوال کا کہا, گویا سوال کرنا ناپسندیدہ نہیں ہے اور آپ کی محفل میں سوالوں کی اجازت موجود تھی. تو حضرت عبداللہ بن حذافہ سہمی کھڑے ہوئے. اصل میں حضرت عبداللہ بن حذافہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ قیفیت اور آپ کا یہ بار بار کہنا, اس کی قیفیت ان کو سمجھ نہیں آئی تھی. اتنے سمجھدار نہیں ہوں گے نا, ان کو سمجھ نہیں آئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیوں یہ کہہ رہے ہیں. اور جب انہوں نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ رہے ہیں کہ پوچھو کیا پوچھنا ہے پوچھو کیا پوچھنا ہے, تو ان کو اصل قیفیت اور ان کے غصے کی وہ قیفیت سمجھ میں نہیں آئی, وہ ادراک نہیں کر پائے اور وہ کھڑے ہو گئے. اور انہوں نے کہا کہ میرا باپ کون ہے؟ آپ نے فرمایا تمہارا باپ حذافہ ہے. پھر آپ نے فرمایا مجھ سے پوچھو آخر تم کیا پوچھنا چاہتے. بہت ہی سیدھا سادھا سا سوال تھا حضرت حذافہ بن سہمی کا. اور ہمیں روایت سے پتہ چلتا ہے کہ یہ حضرت عبداللہ نے سوال اس لیے کیا تھا کہ ان کے معاشرے میں, ان کے گرد و پیش میں کچھ لوگ ان کو ان کے والد کے علاوہ کسی اور کے ساتھ منسوب کرتے تھے. یعنی آپ دیکھیں کہ اس معاشرے کا حال کیا ہے, کہ کیسے ایک دوسرے پر الزام تراشی اور تہمت اور بہتان تراشی کا طریقہ رائج تھا. اور ہماری شریعت نے اس کو ختم کیسے کیا تھا؟ حد قذف سے. حد قذف سے اس کو ختم کیا گیا تھا. اور ہماری شریعت اصل میں کیا سکھاتی ہے کہ اگر کوئی شخص ولد الحرام ہے تو اس کو بھی ولد الحرام کہنے والے پر حد قذف لگائی جائے گی. تو اس معاشرے کے اندر ابھی چونکہ یہ حدود نافذ نہیں تھی نا, تو اس لیے ایک دوسرے پر اس قسم کے الزام اور اس قسم کی بہتان تراشی رائج تھی. تو حضرت عبداللہ نے یہ موقع جو ہے وہ مناسب سمجھا کہ میرے پہ جو الزام لگایا جاتا ہے اور مجھے میرے والد کے علاوہ کسی اور کے ساتھ منسوب کیا جاتا ہے, میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک اور صادق الامین کی زبان مبارک سے اپنے والد کی گواہی پر سٹیمپ لگوا لوں گا تاکہ یہ جو میرے پر الزام لگا ہوا ہے یہ دھبا میرے دامن سے صاف ہو جائے. اور ویسے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ جو شخص اپنے آپ کو کسی ایسے شخص کے ساتھ منسوب کرتا ہے جو اس کا باپ نہیں ہے تو وہ اپنی جگہ جہنم میں بنا لیتا ہے. اپنے آپ کو کسی غیر باپ کے ساتھ منسوب کرنا یا کسی بیٹے کو اپنے ساتھ منسوب کرنا, یہ منہ بولے بیٹوں کے اور منہ بولے باپ کے حوالے سے ہے نا, کہ جو شخص اپنے آپ کو کسی ایسے شخص کے ساتھ منسوب کرتا ہے جو اس کا حقیقی باپ نہیں ہے تو وہ اپنی جگہ جہنم میں بنا لیتا ہے, اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لیتا ہے. اپنی اصل ولدیت ہی کا تذکرہ کرنا اور اپنے اصل باپ اور اپنے اصل بیٹے کے ساتھ اپنے آپ کو منسوب کرنا یہ سچ ہے, اور کسی منہ بولے کو اپنے ساتھ منسوب کر لینا یہ بدترین چکر کا جھوٹ اور اپنے آپ کو جہنم میں جگہ بنانے کے مترادف ہے. بہرحال حضرت عبداللہ بن حذافہ سہمی نے اپنے والد کے حوالے سے اور اپنی ولدیت کے حوالے سے تصدیق کر دی. پھر آپ نے فرمایا کہ پوچھو. آخرکار حضرت عمر ادب سے دو زانو بیٹھ کر عرض کرنے لگے. گویا حضرت عمر جو ہے نا وہ سمجھدار ہیں, زیادہ زیرک ہیں, زیادہ معاملہ فہم ہیں, آپ کے مزاج سے بھی زیادہ آشنا تھے, آپ کے مزاج کو اور آپ کی ساری کیفیت کو زیادہ آسانی سے سمجھ سکتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام میں سے حضرت عمر کی فضیلت, آپ کی مزاج آشنائی, آپ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قرب اور آپ کے مزاج کی پہچان حضرت عمر کے ہاں باقی صحابہ اکرام کے مقابلے میں زیادہ ہے, اور حضرت عمر کے زیرک اور معاملہ فہم اور سمجھدار ہونے کا تصور بھی سمجھ میں آ رہا ہے کہ انہوں نے فوراً ہی بھانپ لیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بار بار کیوں کہہ رہے ہیں اور تکرار اور غصے کی کیفیت کی وجہ کیا ہے. تو حضرت عمر نے بڑے ادب سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے غصے کو گویا خارج کرنے اور اس کو دور کرنے کے لیے ادب سے بات کی. اور ویسے بھی کیا ہوتا ہے, با ادب با نصیب, بے ادب بے نصیب. اور ویسے بھی سوال بھی کیا جائے اور کسی عالم کی محفل میں, کسی استاد کی محفل میں ادب کرنا اچھے استاد جو شاگرد ہے ان کا طریقہ ہے نا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ادب سے دو زانو بیٹھ کر عرض کیا. کیا دعا کی انہوں نے, کیا کہا؟ یہ وہی دعائیں جو ہم پڑھتے ہیں نماز کے بعد, اذان کے بعد, رضینا باللہ رب و بالاسلام دینا و بمحمد النبی. یہ وہی دعا ہے, اسی سے ملتے جلتے الفاظ ہیں جو ہم اذان کے کلمات کے بعد پڑھتے ہیں کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اپنا رب بنا کر, اسلام کو اپنا دین بنا کر, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا نبی مان کر راضی ہیں. گویا حضرت عمر نے یہ جملے یہاں پہ کیوں دہرائے؟ اس لیے دہرائے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور دین اسلام کی صداقت ہی میں تو منافقین شک کر رہے تھے. تو حضرت عمر نے بڑے ادب سے اپنے راضی ہونے اور آپ کی نبوت, آپ کے اسلام اور اللہ کے سچے رب ہونے کی صداقت کا تذکرہ کر کے اس کی نفی کر دی.
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغمبر ہونے پر راضی ہیں، اس پر آپ خاموش ہو گئے. پھر فرمایا، ابھی دیوار کے اس گوشے میں میرے سامنے جنت اور دوزخ کو پیش کیا گیا، تو میں نے جنت کی طرح عمدہ اور دوزخ کی طرح بری چیز کوئی نہیں دیکھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت اور جہنم کا مشاہدہ کروایا گیا. یہ مختلف کیفیتوں میں ہو سکتا تھا، یا تو حقیقی طور پر جنت اور جہنم میں سے پردہ اٹھا دیا گیا اور حقیقی جنت اور جہنم دکھائی گئی. اللہ کے لیے تو کچھ بھی مشکل نہیں، جنت اور جہنم بنانے والے کے لیے اور ساری کائنات کو تخلیق کرانے والے کے لیے ممکن تھا، اور بالکل ناممکن نہیں ہے. یا تو حقیقی جنت اور جہنم پہ سے وہ غیب کا پردہ اٹھا کر آپ کو دکھایا گیا اور آپ کو حقیقی مشاہدہ کروایا گیا. یا کچھ حدیث کی شرح میں آتا ہے کہ جنت اور جہنم کے مثل یا ان کی طرح کی کوئی چیز آپ کو دکھائی گئی، یہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے بہت آسان ہے. اور کچھ کے نزدیک، کچھ حدیث کی شرح میں آتا ہے کہ یہ ایک روحانی سی کیفیت تھی، آپ کو روحانی طور پر دل کی آنکھ سے دکھائی گئی. کچھ کے نزدیک یہ کہ آپ کو خواب میں دکھایا گیا، اور کچھ کے نزدیک یہ کہ حقیقت سے حقیقی جنت اور جہنم پہ سے پردہ اٹھایا گیا. مختلف کیفیت ہیں، جیسے معراج کے حوالے سے بھی مختلف مباحث موجود ہیں، لیکن معراج کے حوالے سے تو یہ حتمی بات ہے نا کہ آپ نے حقیقی جنت اور جہنم دیکھی تھی. لیکن یہاں پر مختلف شرح بیان کرنے والوں نے مختلف کیفیتیں بتائی ہیں. سو اٹ کڈ بی اینی ون. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت اور جہنم کو دکھایا گیا. کیوں دکھائی جاتی تھی جنت اور جہنم؟ یہ آپ کو میں پہلے ہی بتا چکی ہوں کہ انبیاء علیہ السلام کی زندگی کے مراحل، ان کی مشکلات، ان کے مرحلے عام انسان کے مقابلے میں بہت زیادہ مشکل ہے. ایک عام انسان کے لیے ایمان پر جمنا اور اللہ کی اطاعت کرنا اور اللہ کے دین کی تبلیغ اور ارشاد کرنا اتنا مشکل اور اتنا دشوار نہیں جتنا ایک نبی کے لیے. ان کی مخالفت، ان کی اپوزیشن، ان کی زندگی کی دشواریاں اور مراحل ایک عام انسان کے مقابلے میں بہت زیادہ مشکل ہے. تو ان شدید آزمائشوں سے نبرد آزما ہونے کے لیے، ان کو فیس کرنے کے لیے زیادہ مضبوط ایمان درکار. اس ایمان کی مضبوطی جو انبیاء کو ایک عام انسان کے مقابلے میں زیادہ مضبوطی درکار ہے، اس کے لیے ان کو ایسے مشاہدے کروائے جاتے ہیں. اور یہ بات بھی بالکل ثابت ہے کہ انبیاء علیہ السلام، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ایمان بالغیب کے مراحل تو طے کر چکے ہوتے ہیں. ایک عام انسان، ایک عام کلمہ گو تو ابھی ایمان بالغیب ہی کے مراحل طے کر رہا ہوتا ہے نا، ہم سب اسی مرحلے میں ہیں. لیکن نبی ایمان بالغیب کے مرحلے طے کر چکا ہوتا ہے. تو ایمان بالغیب کے مراحل جب نبی طے کر چکا ہوتا ہے، تو ان انبیاء کو پھر حقیقی آنکھ سے عینی مشاہدہ کروا دیا جاتا ہے تاکہ ایمان زیادہ پختہ اور زیادہ مضبوط ہو جائے، اور ان کے راستے کی رکاوٹیں اور وہ سارے مراحل، دشوار مراحل ان کے لیے گزارنے آسان ہو جائے، استقامت ان کے لیے زیادہ آسان ہو جائے. اس لیے غیب کا پردہ ہٹا کر ان کو حقیقی آنکھ کے ساتھ ہی مشاہدات کروائے جاتے ہیں. اور دوسری وجہ کیوں کروائے جاتے ہیں؟ کیونکہ اس نبی کی امت کے لیے تو وہ سارے کا سارا علم غائب ہے، لیکن ان کے سچے اور امین نبی کی آنکھ سے دکھا کر ان کو دیکھنا زیادہ یقینی بتا دیا جائے کہ دیکھو تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جنت اور جہنم دیکھی ہے، تاکہ جو انہوں نے دیکھی نہیں اور انہوں نے صرف قرآن کے ذریعے پڑھی اور سنی اور جانی ہے، جب یہ دیکھ لیا جائے اور یہ بتا دیا جائے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیں کہ میں نے یہ دیکھا ہے، تو ایمان زیادہ مضبوط ہو جائے. امت کے ایمان کی مضبوطی کے لیے ان کے نبی کو دکھایا جاتا ہے، اور نبی کے مزید مضبوطی کے لیے نبی کو حقیقت کی آنکھ سے دکھایا جاتا ہے. آپ نے اسی لیے فرمایا نا، جنت وہ جگہ جو نہ کسی آنکھ نے دیکھی، نہ کسی کان نے سنی، نہ کسی دل نے محسوس کی. آپ نے دیکھی تھی، آپ نے سنی تھی وہ نعمتیں. اور پھر جہنم کے لیے آپ نے فرمایا، لوگوں میں نے آگ دیکھی ہے، لوگوں میں نے آگ دیکھی ہے. اور پھر آپ نے فرمایا، جو میں نے دیکھا ہے اگر تم دیکھ لو، جو میں نے دیکھا ہے اگر تم دیکھ لو تو تم رو زیادہ اور تم ہنسو کم. حالانکہ آج حقیقت حال کیا ہے اس کے بالکل برخلاف ہے. موت کو، حساب کتاب کو، جہنم کو یاد کر کے رونے کا طریقہ موقوف ہے، اور دنیا کی نعمتوں پہ ٹھٹھے لگانے کا طریقہ عام ہے. آپ نے فرمایا، جو میں نے دیکھا ہے اگر تم دیکھ لو، جو میں نے سنا ہے اگر تم سن لو تو تم رو زیادہ اور تم ہنسو کم.
کیونکہ جہنم میں جب واقعی وہ چیزیں دیکھ لیں گے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھی تھی اور دیکھ کے صادق العالمین نے ہمیں بتائی تھی, جب وہ حقیقی آنکھ سے دیکھ لیں گے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اس دن کہے گا آج تو تمہاری آنکھ بہت تیز ہے. تو پھر حدیث بتاتی ہے نا کہ جب جہنمی حقیقی آنکھ سے جہنم کو دیکھ لیں گے پھر وہ ایسا روئیں گے کہ پھر ان کا رونا نہیں تھمے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ سے دکھایا جاتا ہے تو ابھی تو تم روتے نہیں ہو اور گا بجا کے ٹھٹھوں میں اڑا دیتے ہو اس جہنم کے تذکروں کو, لیکن حدیث نے دکھانے کے بعد اس بات سے بھی متنبہ کر لیا کہ جب جہنمی حقیقت کی آنکھ سے اس جہنم کو دیکھیں گے تو پھر ایسا روئیں گے کہ پھر ان کا رونا کبھی نہیں تھمے گا. اور پھر حدیث یہ بھی بتاتی ہے کہ جہنمی اتنا روئیں گے کہ ان کے رونے سے نہریں جاری ہو جائیں گی. اور حدیث یہ بھی بتاتی ہے کہ جہنمی اتنا روئیں گے جہنمی کے ان کے رونے اور ان کے آنسوں کے بہنے کی وجہ سے ان کے رخساروں اور ان کے گالوں کے اوپر زخموں کی نالیاں پڑ جائیں گی. ربنا صرف انا عذاب جہنم انا عذابہا کانا غراما انہا ساعت مستقر و مقاما. آپ نے فرمایا کہ میں نے جنت دیکھی اور مجھے دوزخ دکھائی گئی, اور میں نے جنت سے بہتر جگہ کوئی نہیں دیکھی اور دوزخ سے بدترین جگہ نہیں دیکھی. جنت جس کے لیے آپ نے فرمایا, جنت وہ جگہ جس میں ایک کوڑا رکھنے کی جگہ دنیا اور مافیا سے بہتر ہے, اس سے کوئی بہتر جگہ نہیں. اور یہاں پھر حدیث کا کچھ شرائع سے ہی بتاتے ہیں کہ میں نے وہاں پہ خیر اور بھلائی دیکھی. ترجمہ اگر آپ دیکھیں, فلما را قل خیری و شرری, بس میں نے نہیں خیر اور شر کی طرح میں نے کوئی چیز نہیں دیکھی, یعنی نیکی کی طرح. آپ فرما رہے ہیں کہ میں نے نیکی جیسی کوئی اور چیز نہیں دیکھی اور میں نے برائی جیسی کوئی شر نہیں دیکھا. کیوں؟ کیونکہ نیکی کس چیز کی طرف لے جاتی ہے؟ جنت کی طرف. تو آپ نے فرمایا کہ نیکی جیسی خیر کوئی نہیں, نیکی جیسی بھلائی کوئی نہیں کیونکہ اس کا انجام بہترین ہے, اور برائی اور گناہ جیسی بدترین چیز کوئی نہیں کیونکہ اس کا انجام بدترین ہے. اللہ سبحانہ تعالی سزا اور جزا پر ایمان عطا فرما دے. یا ارحم الراحمین, خوف خدا عطا فرما. اللہ اپنا خوف اور تقویٰ عطا فرما. اللہ اپنے حضور حاضر ہو کر ایمان کے اعمال ناموں کے کھلنے کی یاد اور احساس اللہ ہمیں تازگی کے ساتھ عطا فرما. یا ارحم الراحمین, دنیا کی فکروں پر آخرت کی فکر کو غالب کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ اس جہنم کی یاد رکھنے والے ہو جائیں اور اللہ اس جہنم کا حرص کرنے والے خوش نصیب بن جائیں. رب ابنی لی عندک بیتا فی الجنہ, اللہم اجرنا من النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.